अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, अब आज हम किस क्लास में मौजूद हैं? कौन सी क्लास शुरू करने वाले हैं? जी हाँ, हम शुरू करने वाले हैं उर्दू की क्लास। और उर्दू की क्लास में आज हमें क्या काम करना है? आज उर्दू की क्लास में माशाअल्लाह से हमारा सबक नंबर 6 मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है, यानी आज की क्लास में हमारी आखिरी एक्सरसाइज है और हम अपने चैप्टर को ख़त्म कर लेंगे। ठीक है, तो फिर क्या करें? आज की क्लास शुरू करें। आज आपको पता है क्या काम करना है? जी हाँ, हमने जो तख्लीकी लिखाई की एक मश्क शुरू की हुई है, स्टेप बाय स्टेप हम उससे मुकम्मल करते जा रहे हैं। तो आज समझे वो एंड हो जानी है, वो ख़त्म होनी है। तो फिर तैयार हैं? पहले मुझे बताइए कि आपको पता है ना, हम एक इंटरव्यू तरतीब दे रहे हैं। तो जो मैंने आपको लास्ट क्लास में इंटरव्यू के कुछ सवालात बताए थे, आपने उसकी तरतीब सोची? या आपने पूरा इंटरव्यू रिकॉर्ड किया कि आप वो इंटरव्यू कैसे लेंगे? गुड, वेरी गुड। अच्छा, ये इंटरव्यू की प्रैक्टिस ना बहुत आसानी से हो सकती है कि आप अपने घर में अपनी मम्मा के साथ ये इंटरव्यू कर लीजिए, मम्मा को उस्ताद बना लीजिए और इस तरह इंटरव्यू की प्रैक्टिस कीजिए। या अपने बहन भाइयों के साथ भी कर सकते हैं कि एक इंटरव्यू देने वाला बन जाए, एक इंटरव्यू लेने वाला बन जाए। इस तरह आप बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं इंटरव्यू लेने की। और जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत सारे और सवालात भी आपके जहन में अच्छे से आ जाएंगे। ठीक है, तो आज हमें क्या करना है? आज मैंने आपसे तो कहा था कि आप तरतीब दीजिएगा इंटरव्यू, ठीक है, लेकिन आज मैं भी आपसे तरतीब शेयर करूंगी कि मेरे हिसाब से या मैंने कौन सी तरतीब सोची है इंटरव्यू की, किस तरह से सवालात की तरतीब होनी चाहिए, क्या पहले पूछें, क्या बाद में, क्या आखिर में। ठीक है। अच्छा, इंटरव्यू को समझाने के लिए कि किस तरह से होता है, किस तरह से लिया जाता है, एक आपकी बुक के सफ़ा नंबर 42 यानी पेज नंबर 42 पे आप जल्दी से ओपन कीजिए और देखिए कि इस पेज पे एक मैप मौजूद है, इंटरव्यू का नक्शा मौजूद है। ठीक है, चलिए साथ मिलके देखते हैं। जी, तो आपने देखा यहाँ पे इस सफ़े पे एक इंटरव्यू का मैप मौजूद है कि इंटरव्यू कैसे तरतीब दिया जाता है। सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये वैसे ये खाका है ना, एक वेब बना हुआ है, एक खाका बना हुआ है। ठीक है, तो ये हमने बना लिया था, यानी सवालनामा बनाना। तो हमने यहाँ पे आपके पास हमने सवालात बना लिए थे। यहाँ लिखा है सवालनामा बनाना, दिमाग सोजी, सवाल बनाना। ठीक है, जब हम सवालनामा बना रहे थे, जब हमने ये वेब बनाया था, तो पता है हमने दिमाग सोजी की मशक की थी, जो यहाँ लिखी हुई है। दिमाग सोजी क्या है? अपने दिमाग को इस्तेमाल करते हुए हम बहुत सारे पॉइंट्स इकट्ठे करें, और ये काम हम पिछले तमाम चैप्टर्स में करते आ रहे हैं। ठीक है ना, अपने अपने जहन के हिसाब से अपने दिमाग को इस्तेमाल करते हुए हमने इस तरह का वेब तैयार किया है। सवालात बनाए हैं क्योंकि इंटरव्यू ले रहे हैं, तो हमने जो पॉइंट्स निकाले थे, जो नुकात लिखे थे, वो सवालात के हिसाब से थे। ठीक है, फिर हमारे पास क्या स्टेप आता है? इंटरव्यू करना, कि भाई अब आपने इंटरव्यू करना है। आपने सवालात बनाए, उसके बाद आपने इंटरव्यू किया। ठीक, फिर जवाबात के अहम नुकात लिखना। जो जवाबात आपको मिले सामने से, आपने उनके अहम पॉइंट्स लिखे, सारे नुकात या सारे जवाबात आपने नोट डाउन किए। ठीक है, फिर इंटरव्यू मुरतब करना, यानी उस इंटरव्यू को मुरतब किया, तरतीब में किया आपने। ठीक है, एक अच्छे तरीके से पूरा लिखा आपने उस इंटरव्यू को। फिर इंटरव्यू देने वाले का तारुफ। अब जब आपने इंटरव्यू मुरतब कर लिया, तब आप इंटरव्यू लिख रहे हैं। ठीक है, यानी रिटन फॉर्म में ला रहे हैं कि वो इंटरव्यू कैसा रहा, क्या पूछा, क्या हुआ। तब हमारे पास पहला काम क्या आता है? इंटरव्यू देने वाले का तारुफ। ठीक है, यानी आप अपनी कॉपीज़ में जब इंटरव्यू लिखेंगे तो आप कहाँ से शुरू करेंगे? इंटरव्यू देने वाले का तारुफ से शुरू करेंगे अपनी कॉपीज़ में। ठीक है ना, आप सबसे पहले इंटरव्यू देने वाले का तारुफ लिखेंगे, उसके बाद आपके जैसे इस नक्शे में भी सवाल और जवाब शुरू हो गए हैं, इसी तरह से एक एक करके फिर हम अपने सवालात और जवाबात लिख देंगे। ठीक
ٹھیک ہے، کام سمجھ میں آیا آپ کو کہ ہم انٹرویو پہ ہم کام تو کر رہے ہیں، ہم نے معلومات بھی اکٹھی کی، اس طرح خاکہ بھی بنا لیا، پھر انٹرویو جب کہ ہوگا، جب کیا جائے گا تب ہمیں جوابات ملیں گے، ہم پھر ان جوابات کے نکات یعنی جوابات اپنے پاس لکھ لیں گے، پھر ہم انٹرویو مرتب کریں گے۔ وہ کیسے کریں گے؟ ہم اپنی کاپیز میں آپ نے اس کو لکھنا ہے کہ آپ نے انٹرویو دینے والے کا تعارف لکھنا ہے، اس کے بعد آپ کے سوال جواب آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ اس نقشے کی مدد سے آپ کو انٹرویو کے بارے میں ساری معلومات مل گئی ہوگی، اور آپ کو یہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ آپ نے اپنی کاپی میں سے کیسے لکھنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کا انٹرویو شروع ہوگا انٹرویو دینے والے کے تعارف سے، ٹھیک ہے۔ آپ اس انٹرویو کو نام دے سکتے ہیں، میرے استاد، ٹھیک ہے، ہم نے استاد کے نام سے کیا تھا، میرے استاد کر دیجئے، اچھے استاد کر دیجئے، اردو کے استاد کر دیجئے، کوئی بھی نام آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد انٹرویو دینے والے کا تعارف لکھیں گے آپ اپنی کاپی میں، اور نیچے سے پھر آپ کے سوال جواب شروع ہو جائیں گے جو ترتیب آپ نے سوچی ہے۔ چلیں میں یہاں پہ آپ سے ایک ترتیب شیئر کر لیتی ہوں جو میں نے سوچی ہے۔ سب سے پہلے انٹرویو دینے والے کا تعارف میں نے لکھا، جس میں نے لکھا کہ آج ہم نے اپنے اردو کے استاد کا انٹرویو کرنے کا فیصلہ کیا۔ آپ ہمارے اسکول میں گزشتہ 15 سالوں سے اردو کے شعبے سے وابستہ ہیں اور اپنی تمام ذمہ داریاں بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ ہم سب انٹرویو کرنے اسٹاف روم پہنچے، انہوں نے ہمیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور انٹرویو شروع ہوا، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا تعارف۔ اب سوال جواب شروع ہوں گے۔ جو سوالات ہم نے پچھلی کلاس میں بنائے تھے اس میں سے دیکھ لیجئے گا کہ کون سا سوال پہلے آنا چاہیے، ترتیب میں رکھنا ہے۔ تو میرے حساب سے سب سے پہلا سوال جو پوچھا ہم نے یا پوچھا جائے وہ یہ کہ آپ اپنی تعلیم کے بارے میں کچھ بتائیے، ٹھیک ہے۔ یہ پہلا سوال ہو جائے گا آپ کا، جس کا جواب ہم نے ممکنہ جواب لکھ لیا تھا کہ اس میں انہوں نے بتایا استاد میں نے اردو میں MA کیا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد کون سا سوال ہو سکتا ہے، اور جب سوال جواب آئیں گے تو جب ہم سوال پوچھ رہے ہیں تو آپ ہم لکھیں گے، جب استاد جواب دے رہے ہیں تو جواب کے آگے استاد آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو پھر اور اس کے بعد کون سا سوال ہو سکتا ہے، اس کے بعد میں سوال پوچھوں کہ آپ کا پسندیدہ مضمون کون سا ہے، ٹھیک ہے، یہ سوال آئے گا اور اس کا آپ ممکنہ جواب وہ بھی لکھ دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کون سا سوال آئے گا، اس کے بعد سوال آئے گا کہ آپ تدریس کے شعبے سے کب سے وابستہ ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ ٹیچنگ میں کب سے ہیں۔ یہ سوال ہم پوچھ لیں گے انٹرویو ترتیب دیتے ہوئے، یعنی مرتب آپ جب کر رہے ہیں، جب لکھ رہے ہیں۔ پھر جو اس کا ممکنہ جواب جس پہ ہم نے بات کی ہے پچھلی کلاس میں، آپ وہ لکھ دیں گے۔ اس کے بعد ہم کون سا سوال پوچھ سکتے ہیں، ہم یہ سوال پوچھ سکتے ہیں کہ تدریس کے شعبے میں بحیثیت استاد آپ نے کیا حاصل کیا، ٹھیک ہے۔ پھر یہ سوال ہم پوچھ لیں گے، پھر جو اس کا ممکنہ جواب ہے آپ وہ بھی لکھ دیں گے وہاں پہ۔ اس کے بعد آپ سوال پوچھئے گا کہ معلم یا استاد بننا آپ کا شوق تھا یا ذریعہ روزگار، ٹھیک ہے۔ یہ سوال آ جائے گا ہمارے پاس ترتیب کے حساب سے۔ پھر اس کا جو ممکنہ جواب ہے وہ آپ نے اپنی کاپی میں ساتھ ہی لکھنا ہے۔ پھر ہمارا سوال آ جائے گا کیا آپ اپنے کام سے مطمئن ہیں، ٹھیک ہے، ہم یہ سوال پوچھ لیں گے، اور پھر جو اس کا جواب ہم نے ممکنہ لکھا تھا ہم وہ جواب لکھ دیں گے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر اس کے بعد ہم ایک اور سوال، اپنا آخری سوال ہمارا یہ ہونا چاہیے ہمارے انٹرویو میں کہ کوئی پیغام دینا چاہیں گے بچوں کو اور شاگردوں کو اپنے، تو وہ جو پیغام انہوں نے دیا بہت خوبصورت پیغام ہمارے استاد کی طرف سے کہ اپنے استاد کی عزت کیجئے اور زندگی میں ہر کام لگن اور محبت سے کریں اور اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تمام سوالات آپ لکھ دیں گے۔ تو سمجھ میں آ گیا آپ کو کہ انٹرویو کیسے مرتب کیا جاتا ہے۔ اب آپ کیا کریں گے، آپ یہ کام کریں گے کہ اپنی کاپی میں ایک انٹرویو لکھیں گے۔ انٹرویو لکھنے کا طریقہ میں نے آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھایا ہے۔ انٹرویو دینے والے کا تعارف، پھر نیچے سے سوال جواب آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ جب آپ سوال پوچھ رہے ہیں تو ہم لکھ دیجئے گا، جب استاد جواب دے رہے ہیں تو استاد کے جواب کے آگے استاد، ٹھیک ہے۔
تو اس طرح سے اپنا کام مکمل کیجیے گا، اچھے طریقے سے انٹرویو ترتیب دیجیے گا، خوشخط طریقے سے لکھیے گا، اور جب آپ لکھتے ہیں تب آپ کلرز، پینسلز، مارکرز تمام کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ پھر جب آپ کا کام مکمل ہو جائے تو پھر اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔